پاکستانی اور امریکی شہری دونوں ملکوں کی حکومتوں کو قریب لانے میں کردار ادا کر سکتے ہیں مقررین نے بات ڈیلس میں تقریب سے خطاب میں کہی جیو نیوز کے نمائندے راجہ زاہد خانزادہ کی رپورٹ شاہ لطیف انسٹیٹیوٹ آف ٹیکسس کی جانب سے لطیف ڈے کا انعقاد ہیوسٹن میں منعقد کیا گیا تقریب میں ریاست ٹیکسس میں خزانہ امور کے سربراہ گیلن ہینگر پاکستان کی کونسل جنرل عائشہ فاروقی امریکہ میں پاکستان کی سابق اعزازی کونسل جنرل اور پاکستانی سیاست میں 37 سالوں تک اہم کردار ادا کرنے والی رہنما جوانا ہیرن مطلوب خان سمیت دیگر افراد نے خطاب کیا And I have enjoyed every moment. جوانا ہیرن کا کہنا تھا کہ پاکستانیوں نے امریکی معیشت کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے جبکہ وہ پاکستان سے پیار کرتی ہیں I love the Pakistanis. I love your food. I love your clothes. I love your people. ریاست ٹیکسس میں خزانہ امور کے سربراہ گیلن ہینگر اور کونسل جنرل عائشہ فاروقی سمیت دیگر افراد کا پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے کہنا تھا کہ اور یہی پاکستان ہے جو سیکریفائس اٹھا رہا ہے جانوں کا مال کا تاکہ دنیا میں امن قائم ہو Our communities bring together helps bridge those gaps where we actually have a dialogue, a communication. You learn and you understand one another. ہماری کمیونٹی نے بہت اچھا کردار ادا کیا ہے سندھ اور ٹیکسس کے برج کام کی کوشش کی ہے سندھی ثقافت اور کلچر سے جڑی یہ رنگا رنگ تقریب رات گئے تک جاری رہی جبکہ موسیقی دھن پر آنے والے حاضرین نے بھرپور طریقے رقص کیا راجہ زائد اختر خانزادہ جیو نیوز ہیوسٹن ٹیکسس امریکہ